अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे दुआ मांगने का सही तरीका क्या होता है। अक्सर हम ये नोटिस करेंगे कि बहुत से लोगों का दुआ मांगने का तरीका जो है वो सही नहीं होता है, तरतीब में नहीं होता है, जो कि बहुत ज़रूरी है उसको सही करना। क्योंकि हम सब लोग चाहते हैं कि हमारी दुआएं जल्दी कबूल हों, हमारी दुआओं में तासीर हो, हमारी दुआ में खुलूस हो, क्योंकि हम सब लोग चाहते हैं कि हमारी दुआएं कबूलियत में जल्दी हो, राइट। तो इसके लिए एक छोटे सा तरीका है जिससे हम अपनी दुआओं को परफेक्ट कर सकते हैं, अपनी दुआओं में तासीर ला सकते हैं। छोटी सी पॉइंट है जिसको हमें समझना बहुत ज़रूरी है कि किस तरह से, किस तरीके से हम अपनी दुआ करते हैं, और इंशाअल्लाह फिर हमारी दुआओं को अल्लाह ताला बहुत जल्द कबूल करेंगे। हमारी दुआएं बहुत बेहतरीन होंगी, क्योंकि अल्लाह ताला तो चाहता है कि हम उससे बातें करें, उससे दुआएं मांगें, उसके आगे हाथ फैलाएं, लेकिन हमें उसकी परफेक्शन भी आनी चाहिए। क्योंकि अल्लाह ताला को बहुत शर्म आती है कि जब उसका बंदा उसके आगे हाथ फैलाए और उसके उठे हाथों को वो कभी खाली नहीं लौटाता। तो सोचें कि हमारा अल्लाह कितना शर्म हया वाला है और बुलंद शान वाला है, सुभान अल्लाह। तो एक छोटा सा तरीका मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। कोशिश करें कि आप लोग इसको फॉलो करें। सबसे पहली चीज़ तो हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम हर नमाज के बाद दुआ करें, हर फ़र्ज़ नमाज के बाद। लेकिन हमें दिन में एक ऐसा पर्टिकुलर टाइम भी होना चाहिए जिसमें हम तफसील से अल्लाह से बातें करें, अल्लाह से रूबरू होकर बातें करें, अल्लाह से अपने दिल की हर बात शेयर करें, जिसमें हमें कोई डिस्टर्ब करे ना, खूब लंबी लंबी अपने रब से बातें करें। क्योंकि तभी तो हमारा कनेक्शन जो है अपने रब से वो बहुत स्ट्रॉन्ग होगा, राइट। तो सबसे पहली चीज़ जो हमें स्टार्टिंग में करनी है वो है दुरूद शरीफ, क्योंकि दुरूद शरीफ के बगैर हमारी दुआ अधूरी है, नामुकम्मल है। तो हमें सबसे पहले दुरूद शरीफ पढ़कर अपनी दुआ को स्टार्ट करना चाहिए। तो आप प्लीज़ दुरूद शरीफ पढ़ना ना भूलें, शुरू में भी और लास्ट में भी। तो हमें स्टार्ट किससे करना है? अपने दुरूद इब्राहिम पढ़कर, दुरूद शरीफ पढ़कर हमें दुआ को स्टार्ट करना है, क्योंकि ये एक बेसिक क्राइटेरिया है दुआ का। तो दूसरी चीज़ क्या आती है? सूरह फातिहा। सूरह फातिहा जो हम हर नमाज में पढ़ते हैं, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमान निर्रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालिन आमीन। तो जब हम ये सूरत पढ़ते हैं तो हम इसमें अल्लाह ताला की हम्द व सना भी बयान करते हैं, और इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन मतलब कि अल्लाह कि हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। तो हमने सारी बात यहीं कह दी कि हम उसे कितने मोहताज बंदे हैं, कितने बेबस बंदे हैं, कि तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मांगते हैं। तो हमें उन लोगों में शामिल कर जो तेरे नेक बंदे हैं, ना कि उनमें जिन पर तेरा गज़ब नाजिल हुआ। सो मेक श्योर कि आप लोगों को दुरूद इब्राहिम पढ़ने के बाद सूरह फातिहा लाजमन पढ़नी है। तो जैसे आप लोग सूरह फातिहा पढ़ लें तो अल्लाह ताला की खूब हम्द व सना बयान करें, खूब उसकी तारीफ़ करें। और उसकी तारीफ़ उससे बेहतर क्या हो सकती है कि हम उसके नाम लेकर उसकी तारीफ़ करें। या रहमान, या रहीम, या गफ़्फ़ार मतलब बख्शने वाला, या वहाब अता करने वाला, या रज़्ज़ाक़ हम रिस्क के लिए कर सकते हैं, या रज़्ज़ाक़ यानी रिस्क देने वाला। अल्लाह से बेहतर राज़िक़ कौन है? अल-फ़ता मतलब सब मुश्किल कुशा करने वाला, मुश्किलों को आसान करने वाला। अल-समी सुनने वाला। अल-हफ़ीज़ हिफाजत करने वाला। अल-सलाम सलामती वाला। तो इतने प्यारे प्यारे नाम हैं अल्लाह ताला के। हम अल्लाह ताला के नामों का वास्ता देकर अल्लाह ताला से मांग सकते हैं। अल्लाह को बड़ा पसंद है कि हम जब उसके आगे हाथ उठाते हैं, उससे मदद मांगते हैं, उसके नामों का वास्ता देकर उससे मदद मांगते हैं, तो हमारा रब हमारी तरफ मुतवज्जा होता है, हमें बड़ी गौर से सुनता है। तो हमें उसके नामों का आप लोग नाम याद करें, उसके इतने प्यारे प्यारे नाम हैं, उसके नामों का वास्ता देकर उससे दुआएं करें। तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपकी दुआओं को कबूल करेंगे। खूब अल्लाह ताला के नामों का वास्ता देकर खूब दुआएं करें। फिर सब हमने अल्लाह ताला की हम्द व सना कर ली, अल्लाह की तारीफ़ बयां करी। फिर हमें अपने गुनाहों की अल्लाह से तौबा करनी है कि अल्लाह ताला तू बड़ा बख्शने वाला है, तू बड़ा गफ़ूर रहीम है, तू माफ़ करने वाला है, तू माफ़ी को पसंद करता है। तो हमारे सारे गुनाहों को माफ़ फरमा, जो हमने जाने अनजाने में
صغیرہ کبیرہ جو بھی گناہ کیے ہیں اللہ تعالیٰ تو ہمارے تمام گناہوں کو معاف کرنے والا ہے. بے شک تو معافی کو پسند کرتا ہے، تو معاف کرنے والا ہے، تو سب سے بہترین معاف کرنے والا ہے. ہمیں اپنے گناہوں کے اللہ تعالیٰ سے توبہ کرنی چاہیے. یہ نہیں کہ ہمیں ڈاؤٹ ہو کہ ہماری دعا قبول ہوگی یا نہیں ہوگی، ہمیں نہیں کرنا چاہیے. اپنے پورے یقین سے، پورے اعتماد کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرنی چاہیے. بے شک وہ سنتا ہے، وہ دلوں کے حالوں کو جانتا ہے. پھر ہمیں اپنے الفاظوں میں اللہ سے دعائیں کرنی ہیں کہ اللہ تو بڑا غفور الرحیم ہے، تو بخشنے والا ہے، تو دینے والا ہے، تو بلند شان والا ہے، تو دونوں جہانوں کا مالک ہے، تو آسمان زمین کا مالک ہے، تو چرند اور پرند کا مالک ہے، تو ہر چیز پر قادر ہے. اللہ اپنے الفاظوں میں خوب اللہ کی تعریف بیان کریں، اللہ سے دعائیں کریں، اللہ سے مانگیں، اللہ سے بالکل یقین کے ساتھ مانگیں، اللہ سے بہت دعائیں کریں، اپنے گناہ بخشوائیں، اپنی ہر چیز اللہ سے، اپنے دل کی ہر بات کہیں کہ اللہ تیرے سوا ہمارا کوئی نہیں ہے. ہم توبہ کرتے ہیں، ہماری توبہ ٹوٹ جاتی ہے. ہم صبح توبہ کرتے ہیں، شام گناہ کرتے ہیں، شام توبہ کرتے ہیں، صبح گناہ کرتے ہیں. اے اللہ تو ہمیں سچی پکی توبہ کی توفیق دے، ایسے توبہ کی توفیق دے کہ اس کے بعد کبھی ہم سے گناہ نہ ہو، کبھی کوئی ایسے کام نہ ہو جس سے تو ہم سے ناراض ہو، جس سے تو ہم سے دور ہو. اللہ تو ہمارے ہاتھوں سے وہ کام کرا کہ جس سے تو راضی ہو جا. تو ہمیں اپنی دعا کو اسٹارٹ کرنا ہے، اس یقین کے ساتھ اسٹارٹ کرنا ہے کہ تو ہی اللہ دینے والا ہے، تیرے سوا کوئی دینے والا. اگر ہم اپنی ہی دعا پہ ڈاؤٹ کریں گے کہ یہ ہوگی نہیں ہوگی تو پھر وہ چیز صحیح نہیں ہوتی. آپ کو عزت چاہیے، آپ المعز کہہ کے اس کو پکاریں. آپ کو رزق چاہیے، الرزاق کہہ کر اس کو پکاریں. آپ کو چاہیے الوہاب، وہ بہت عطا کرنے والا ہے. آپ کو غنی ہونا ہے، آپ الغنیو کہہ کے اس کو پکاریں. اس کے بہت پیارے پیارے نام ہیں. جب آپ اپنی دعاؤں میں اس کے نام کو جوڑیں گے، اس کے نام کے ساتھ اس کو پکاریں گے، جس چیز کی آپ کو ضرورت ہے اس نام سے اس کو پکاریں گے، تو آپ کی دعاؤں میں نا ایک الگ ہی تاثیر پیدا ہوگی، ایک الگ ہی نور آئے گا آپ کی دعاؤں میں. پھر ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنی خوبصورت زندگی دی ہے، اتنی نعمتوں سے نوازا ہے. ہم دیکھیں تو ہمارے آس پاس بہت بے شمار نعمتیں ہیں. اللہ تعالیٰ نے بن مانگے ہمیں اتنا کچھ عطا کیا ہے، تو وہ مانگنے سے کیوں نہیں دے گا؟ وہ ضرور دے گا مانگنے سے، لیکن ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ کہتا ہے میں شکر گزار کے ساتھ ہوں. ہمیں صبر اور شکر کرنے والا ہونا چاہیے. ہمیں اللہ کی ان تمام نعمتوں کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہمیں اللہ نے اتنی خوبصورت صحت دی ہے. ہم اپنے ہاتھ پاؤں سے چلتے ہیں، اٹھتے ہیں، بیٹھتے ہیں. ہمیں دیکھنا چاہیے کہ کتنے لوگ دنیا میں ایسے ہیں کہ جو اپنی سانس کے بھی محتاج ہیں، جو اپنے ہاتھ پیروں کے بھی محتاج ہیں، جو اپنے کوئی کام نہیں کر پاتے. ہزاروں لوگ ایسے ہیں کہ وہ اپنا کوئی کام نہیں کر پاتے، لیکن اللہ کا لاکھ لاکھ شکر کہ ہم اپنے ہاتھ پاؤں سے اٹھتے ہیں صبح میں، ہمیں اپنے ہاتھ پاؤں سے چلتے ہیں، کام کرتے ہیں. اللہ نے ہمیں دیکھنے کے لیے آنکھیں دی ہیں، تو ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے. بیسیکلی ہم دعا میں اپنا بے بس ہونا ظاہر کرتے ہیں کہ ہم کتنے بے بس ہیں، لاچار ہیں، اپنے رب کے ایک کن کے محتاج ہیں. بے شک اللہ بہت بڑی شان والا ہے، بادشاہ ہے. تو ہمیں اپنی دعا میں یہ ضرور بولنا چاہیے. سیکنڈ ون کہ ہمیں ہے نا ایک بہت خوبصورت دعا ہے جس کو ہمیں مانگنی چاہیے اپنی دعا میں، جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا ہے، جس سے انہوں نے پڑھی تھی تو اللہ تعالیٰ نے ان کو گھر دیا، ان کی شادی کرائی، ان کی لائف بہت چینج ہو گئی، بہت اچھے سے اسٹیبل ہو گئے. وہ دعا کیا ہے؟ ربی انی لما انذرتا الیہ من خیر فقیر. تو ہمیں اس دعا کو اپنی دعا میں ایڈ کرنا چاہیے. یہ بہت اچھی دعا ہے جس سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو بھی ہمارے لیے چیز ہو وہ ہمارے لیے خیر ہو، اس میں بہت خیر ہو، اللہ کی رضا شامل ہو. تو ہمیں یہ ضرور پڑھنی چاہیے. اور بہت سی دعائیں ہیں جو بہت چھوٹی چھوٹی دعائیں ہیں، لیکن بہت فائدہ ہے ان دعاؤں کا، بہت اثر ہے ان دعاؤں میں. تو ہمیں اپنی دعا میں یہ بھی بولنا چاہیے حسبنا اللہ و نعم الوکیل، کہ میرا اللہ تو میرے لیے کافی ہو جا، اور بے شک تو ہی ہمارے لیے کافی ہے، تیرے سوا کوئی نہیں. اور ہمیں یہ بھی دعا کرنی چاہیے جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بھی کوئی تکلیف آتی تھی، کوئی پریشانی ان کے اوپر آتی تھی، تو وہ یہ دعا ضرور پڑھتے تھے، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیثو. تو یہ بھی بہت پیاری دعا ہے. بہت سی دعائیں ہیں جو ایک لسٹ پوری بنا کر آپ لوگ رکھیں اور اس کو پڑھیں اور اس سے مانگیں اللہ تعالیٰ سے. تو اللہ تعالیٰ تو عطا کرنے والا ہے، وہ عطا کرتا ہے. ہمیں مانگنا نہیں آتا لیکن اس کو دینا خوب آتا ہے. اس کو وہ کہتا ہے کہ آپ مجھ سے مانگیں، میں عطا نہ کروں تو کہیں. ایک اور بہت پیاری دعا ہے جو ہے ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اس کا بہت پیارا ترجمہ ہے کہ اے میرے رب تو ہم پہ دنیا میں بھی ہمارے لیے بھلائی عطا فرما اور آخرت میں بھی بھلائی عطا فرما اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا. تو یہ اتنی پیاری دعا ہے کہ ہم نے اس میں اللہ سے اپنی دنیا بھی مانگی اور اپنی آخرت بھی مانگی. تو ہمیں یہی سب پڑھ کے اللہ سے دعا کرنی چاہیے، اللہ کو منانا چاہیے. بہت پیاری دعائیں ہیں.
आई होप आप लोगों को समझ आई हो। तो आप लोग ये पढ़िए और यकीन के साथ, मतलब अल्लाह पर बहुत यकीन होना चाहिए। अपनी दुआ में अल्लाह से यकीन के साथ मांगिए, तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला आप सबकी दुआओं को ज़रूर कबूल और मकबूल फरमाएंगे अपनी बारगाह इलाही में। सुबहानका रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून वस्सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाह हाफ़िज़।